वेलकम इकराम, मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान पीटीआई के एमएनए हैं उज़्मा रियाज जदून साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया असेंबलियां तहलील करने की इमरान खान को बहुत ही जल्दी है कि दिसंबर से, यानी कि 20 दिसंबर से पहले ही हम जो है ना कबल उसका ऐलान कर देंगे। अब ये सियासी एक तो अफरा तफरी ज़रूर होगी, दूसरा ये जज्बाती फैसला है इलेक्शन करवाने का। अब गवर्नमेंट दूसरी तरफ कह रही है कि हम बाय इलेक्शन की तरफ जाएंगे, हम बाय इलेक्शन करवा देंगे। क्या कहेंगे? आपकी पार्टी के अंदर भी एक बड़ा रिफ्ट है, कुछ लोग कहते हैं कि कुछ टाइम हमें रहना चाहिए, कुछ नहीं। आपके चौधरी परवेज इलाही साहब ने भी कहा है, इमरान खान ने खुद आके कहा है कि चौधरी साहब कहते हैं कुछ टाइम हम गवर्नमेंट में रहें। क्या कहेंगी? देखिए जी, बात ये है कि इस वक्त चौधरी परवेज इलाही जो भी बात कर रहे हैं, जाहिर है वो अपनी पार्टी के हवाले से और अपने हवाले से वो बात करेंगे, लेकिन उनको ये भी पता है कि इस वक्त जिस तरह से खान साहब के साथ उन्होंने स्टैंड लिया और स्टैंड की वजह से चौधरी परवेज इलाही का भी जो ग्राफ ऊपर गया है वो बहुत ज्यादा नोटेबल भी है और लोग इस चीज को अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि परवेज इलाही साहब और मोहनस इलाही साहब खान साहब के साथ पहले भी खड़े हुए थे, अब भी खड़े हुए हैं। हाँ, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बिल्कुल पार्टी के अंदर जाहिर है, बंदा अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी देता है और बताता भी है कि किस वजूहात की बिना पे वो चाह रहे हैं कि इतनी जल्दी असम्बलियों को तहलील न किया जाए। और दूसरा जी, बैकडोर मुज़ाकरात भी जा रही हैं और इसके ऊपर भी बातचीत हो रही है। अब देखें कि फाइनल डिसीजन क्या और कैसे आता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि जी खान साहब को बहुत जल्दी है, बिल्कुल जी खान साहब को जल्दी है। जब तक पाकिस्तान के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते और लोगों की मर्जी की हुकूमत नहीं आती, लोग अपने महबूब कायद को या अपने महबूब पार्टी लीडर को जब तक वो चूज करके पीएम नहीं बनाते, तब तक मेरे ख्याल में शायद पाकिस्तान के अंदर ना तो माशी इस्तेकाम आ सकता है और ना ही सियासी इस्तेकाम आ सकता है। तो जाहिर है माशी इस्तेकाम भी सियासी इस्तेकाम के साथ ही रिलेटेड है और वही हुकूमत, वही पीएम इस चीज को बेहतर तरीके से संभाल सकता है जो जमहूरियत पे चलते हुए पाकिस्तान की आवाम की मर्जी और मंशा के मुताबिक आए और हुकूमत चलाए। तो अभी आप देख लीजिए कि पाकिस्तान की आवाम ने 2018 के इलेक्शंस में खान साहब को इलेक्ट किया था और अब खान साहब को इलेक्ट करके पीएम बनाया गया। लेकिन फिर जिस तरह से खान साहब को हटा के ये इम्पोर्टेड हुकूमत लाई गई और इस इम्पोर्टेड हुकूमत को 2018 के बाद जो सबसे ज्यादा जो चीज नजर आती थी वो महंगाई नजर आती थी। सही। लेकिन आज उसने आके दुगनी तिगनी महंगाई कर दी और लोगों के लिए सांस लेना मुश्किल हो गई है। तो जाहिर है खान साहब अवामी लीडर है, अवाम की नस पे उनका हाथ है, अवाम की पल्स को वो महसूस करते हुए जो भी फैसले करेंगे और जो डिमांड करेंगे वो मेरे ख्याल में ऑपोजिशन को, पीडीएम को माननी भी चाहिए, क्योंकि इस वक्त तमाम अवाम और तमाम मुल्क की जो अवाम है वो खान साहब के साथ हैं, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। आपको खुद पता है कि शौकत तरीन साहब का बयान आपके सामने है, कोई मुल्क डिफ़ॉल्ट होने नहीं जा रहा। पीटीआई की क़यादत, इमरान खान साहब डिफ़ॉल्ट होने की प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आपके शौकत तरीन साहब सेनेटर, आपके शौकत तरीन साहब आपके वज़ीर थे, अहम आदमी थे, उसने कहा कि कोई डिफ़ॉल्ट होने नहीं जा रहा। आप इस प्रोपेगेंडा को क्यों बढ़ा रहे हैं, एक अफरा तफरी क्यों फैला रहे हैं? क्या कहेंगे? आपको शौकत तरीन साहब के तो बयानात नजर आ रहे हैं, आपको इसहाक डार का बयान नजर नहीं आया कि उन्होंने कहा कि इस वक्त मईशत हमारी इंतहाई क्राइसिस में है और इसको संभालना और डॉलर को कंट्रोल करना मेरे बस की बात नहीं। देखें, ये इसहाक डार साहब की ही बयानात हैं। अब उनके बयानात को देखें जो इस वक्त पीडीएम की वजीर भी हैं और सारे माशी हालात को देखते हुए मईशत को, पाकिस्तान की मईशत को संभाल भी रहे हैं। उनके बकौल इस वक्त पाकिस्तानी मईशत का बहुत बुरा हाल है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री खत्म होने के करीब है। कपास, आपको पता है जिस तरह से कपास की फसलें मुतासिर हुई हैं और अभी आगे आप देख लीजिए जो टेक्सटाइल के अंदर जो बहरान आने वाला है, फिर आप ये देख लीजिए आटे के अंदर जो बहरान आने वाला है।
پیٹرول آپ دیکھ لیجئے کہاں سے کہاں قیمتیں چلی گئی ہیں، فورن ریمیٹنسز آپ کے ختم ہو کے رہ گئے ہیں، خزانہ آپ کا خالی ہو کے رہ گیا ہے. یہ تمام چیزیں کس طرف جاتی ہیں؟ یہ تمام چیزیں ظاہر ہے اس طرف جا رہی ہیں کہ آپ کی ایکسپورٹ آپ دیکھیں ختم ہو کے رہ گئی ہے، اور امپورٹ کے لیے بھی جو آج جہاز سارے لنگر انداز ہوئے ہیں ان کی پیمنٹ نہیں ہے. آپ یہ کیجیے تو یہ تمام چیزیں کس چیز کے انڈیکیٹر ہیں؟ ظاہر ہے یہ تمام چیزیں بتا رہی ہیں کہ پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. ڈالر آپ کے پاس نہیں ہے کہ آپ پیمنٹ کریں، اور چیزوں کو جو آپ نے جو امپورٹ کی ہوئی ہیں ان کے پیسے ادا کر کے تو ان کو ملک پہ لایا جائے. تو ظاہر ہے یہ تمام چیزیں لوگوں کو بھی نظر آ رہی ہیں. یہ آپ صرف شوکت ترین صاحب کے بیان کو نہ لیجئے، آپ اسحاق ڈار کے بیان کو بھی لیجئے، اور ساتھ میں آپ پاکستان کی معیشت کو بھی دیکھتے ہوئے ان کے حالات کو دیکھتے بھی آپ بات کیجئے. امتیاز صاحب، عظمیٰ صاحبہ، آپ نے کہا کہ ملک کے حالات بہتر نہیں ہیں، آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے. میں اس پہ کمنٹس اسی لیے نہیں کر رہا، میں اب ہوسٹ ہوں، آپ گیسٹ ہیں، تبھی ٹھیک ہے حالات بہتر نہیں ہیں، اس سے کوئی انکار نہیں. مہنگائی، اس سے کوئی انکار نہیں ہے. عوام کی بہتر جو ہے ایک معاشی صورتحال بھی نہیں ہے بہتر اس نے. لیکن عمران خان صاحب جو ہے نا لوگوں میں اشتعال پیدا کریں. کسانوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ خاموش بیٹھیں، تاجروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ خاموش بیٹھیں، جوڈیشری کو کہہ رہے ہیں کہ آپ خاموش بیٹھیں، اسٹیبلشمنٹ کو کہیں آپ خاموش بیٹھیں. آپ اشتعال دے رہے ہیں. یہ ملک کے اندر پہلے سے معیشت بہتر نہیں ہے، اور آپ اشتعال دیں گے تو ملک کو اور نقصان ہوگا. یہ اشتعال کی سیاست خان صاحب کر رہے ہیں. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیں امتیاز صاحب، آپ یہ تو بالکل نہیں سکتے کہ اشتعال کی سیاست خان صاحب کر رہے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ سب کسان کی آواز خان صاحب بنے ہوئے ہیں. انڈسٹریل زون کے جتنے بھی انڈسٹریلسٹ ہیں ان کی زبان جو ہے خان صاحب بنے ہوئے ہیں. عدالتوں سے وہ انصاف مانگتے ہیں، اور عدالتوں سے یہی کہتے ہیں کہ انہوں نے انصاف کے ساتھ کام کرتے ہوئے پاکستان کے لیے فیصلے کرنے، کسی شخص یا کسی خاندان کے لیے نہیں، پاکستان کے لیے فیصلے ہونے چاہیے. جہاں تک اداروں کی بات ہے، اداروں کو بھی خان صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ خدا را آپ صرف اور صرف پاکستان کو دیکھیں، پاکستان کی عوام کو دیکھیں. وہ ملک جو اسموتھ رستے پہ چل رہا تھا، ٹیک آف پوزیشن پہ، معیشت اس کی ٹھیک تھی، خارجہ پالیسی اس کی بہترین جا رہی تھی، ہر طرح سے پاکستان اسٹیبل ہوتا جا رہا تھا. اور اس وقت ایک آپ نے ایڈونچر کیا، اور اس ایڈونچر کے نتیجے میں آج دیکھ لیجئے، آج مہنگائی کی حالت دیکھ لیجئے، آج کسان کی حالت دیکھ لیجئے، آج آپ صنعتوں کی حالت دیکھ لیجئے، آج ایکسپورٹ کی پوزیشن دیکھ لیجئے. امپورٹ جو چیزیں آپ کر رہے ہیں ان کی پیمنٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس پیسہ موجود نہیں ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں، اگر ان تمام چیزوں کو خان صاحب ڈسکس کرتے ہیں، یہ لوگوں کی آواز بنتے ہیں، تو ظاہر ہے وہ عوام کی آواز کو اٹھا رہے ہیں نا. اس کو آپ یہ چیز تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ خدا نہ خواستہ اشتعال دلا رہی ہیں یا لوگوں کے اندر کوئی خدا نہ خواستہ اس طرح سے نفرتیں پیدا کر رہی ہیں. دیکھیں، اگر خدا نہ خواستہ خان صاحب نے نفرتیں پیدا کرنی ہوتی یا کچھ اس قسم کا کام کرنا ہوتا تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کی جب ہمارا لاسٹ ٹائم 26 کو جو ہمارا جلسہ ہوا تھا پنڈی میں، وہ ہم اسلام آباد بھی لے کر آ سکتے تھے. لوگوں کو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ چلیں ہم موو کر سکتے ہیں. کیا وجہ کیا تھی؟ کیوں نہیں لائے؟ ٹویٹر پہ، فیس بک پہ آپ کے ورکر جو لکھتے ہیں وہ تو میں بتا بھی نہیں سکتا، آپ کو پتا ہے جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں. ایک منٹ، میں بالکل اس بات کو مانتی ہوں، میں اس چیز سے ایگری کرتی ہوں، لیکن اس پر جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر لوگ اپنے خیالات کا اظہار برملا کرتے ہیں. ان کی زبانوں کو یا ان کی سوچوں کو کوئی بھی کنٹرول نہیں کر سکتا. جس کے ہاتھ میں موبائل ہے وہ سوشل میڈیا ٹیم کا ایک حصہ ہے. جس بندے کی جو کنڈیشن ہوتی ہے، چاہے وہ معاشی طور پہ بیچارہ پریشان ہو یا سیاسی طور پہ پریشان ہو یا ملک کے حالات دیکھ کے پریشان ہو، تو وہ اپنے غم و غصے کا اظہار سوشل میڈیا پہ کرتا ہے. اور وہ جب اپنے غم و غصے کا اظہار کرتا ہے تو اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ اس وقت کون سی زبان استعمال کر رہا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ ملک کی معاشی اور معاشرتی حالات کو اس طرح سے بہتر کیا جائے کہ لوگوں کے اندر جو فرسٹریشن ہے وہ سوشل میڈیا کے تھرو جو باہر آ رہی ہے وہ کول ڈاؤن ہو سکے، ان کے اندر صبر آ سکے، ان کو کہیں پہ اپنا پرسان حال کوئی شخص نظر آئے کہ ہاں یہ بندہ ہے جو ہمیں ڈیفینڈ کر رہا ہے یا ہمارے لیے کوششیں کر رہا ہے. اس وقت تک آپ مجھے یہ بتائیں، پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے باوجود لوگوں کے لیے انہوں نے کیا
کیا, صرف مسئلے اور مسائل ہی بڑھائیں گے نا, ان کا کچھ تدارک تو یہ نہیں کر سکے نا. تو یہ تمام باتیں جی ظاہر ہے لوگ فرسٹریٹڈ ہوتے ہیں اور اپنی سوچ کا, اپنے خیالات کے اظہار سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں. بڑی مہربانی عظمیٰ ریاض جدون صاحب, آپ نے ٹائم دیا. بریک جو ٹائم تھیا بریک ہم پہنچا.